محترم جناب مظفر شاہ صاحب، نائب صدر عوامی نیشنل کانفرنس جموں اینڈ کشمیر، السلام علیکم۔ امید ہے کہ جناب والا جملہ اہل خانہ کے بخیر و عافیت سے ہوں گی۔ جناب علی، جناب نے جو حال حال میں شاہد عمران صاحب کے انٹرویو میں جموں کشمیر کے حالت اظہار، لا قانونیت، غیر آئینیت، غیر انسانیت، بالخصوص بلڈوزر کو ایک ہتھیار کے طور استعمال کرنا جموں کشمیر کے عوام پر کے حوالے جو انٹرویو دیا، بہت حوصلہ افزا تھا، ایک تواریخی تھا، بلکہ آپ کے اس انٹرویو نے نہ صرف جموں کشمیر کے عوام کو جگا دیا ہے بلکہ آن جہانی شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ اور جناب شاہ صاحب کے روحوں کو بھی تقویت پہنچ گئی ہے۔ آپ کا انٹرویو حقیقت پر تھا اور حقیقت پر انشاءاللہ آگے بڑھے گا۔ ہمیں فخر ہے آپ نے بڑی جوان مردی سے دو ٹوک اور صاف اور شفاف اور حقیقی جذباتی زمرے میں رہتے ہوئے اپنے بیان کو شاہد صاحب کے سامنے ریکارڈ کرایا۔ بہت بہت آپ کا شکریہ ہے۔ ہم چاہیں گے کہ آپ اسی قدر اپنا بیان جاری اور ساری رکھنے میں کمر بستہ اور رواں رہیں گے اور جموں کشمیر کے پورے مظلوم کو اس، کیونکہ اس وقت یہ جموں کشمیر میں امیر غریب کی بات نہیں ہے، اس وقت جموں کشمیر میں سب کے سب مظلوم ہو چکے ہیں،